بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بھئی کوئی بھی دنیا کا کام کرو، دنیا کا کوئی بھی کام درود شریف شروع میں لازمی پڑا کر، اس میں بڑی برکت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کا ذکر بسم اللہ الرحمن الرحیم ہو گیا، ٹھیک ہے، اور پھر درود شریف یہ لازمی کیا کرنا چاہیے. اچھا توجہ، سال اول والوں کا مقام رزق شروع ہو گیا، ذہن میں آیا کہ آپ حضرات کو مقام رزق کے پہلا سبق کچھ صورتیں دو تین چار پانچ چھ دن سات آٹھ نو دن انشاءاللہ آپ کے سامنے عرض کریں روزانہ. تو مقام رزق، سب سے پہلے ایک بات کو سمجھیں کہ دنیا میں جو سات آٹھ مقام پڑھے جاتے ہیں ان میں سے ایک مقام رزق ہے. یہ میرا ایک ذہن ہے، دنیا میں سب سے زیادہ جو مقام سنا گیا ہے آج پانچ چھ سات آٹھ سال پہلے مقام رزق. کیوں؟ کیونکہ شیخ عبد الرحمٰن السدیس، شیخ شورین زیفی صاحب دامت برکات العالیہ، سب حضرات نے تراویح ہو نمازیں ہو، یہ جو تین حضرات تھے، اور آج کل صلاح بدیر، شیخ صلاح بدیر حفظ اللہ تعالی دامت برکات العالیہ، یہ حضرات سارے رزق ہی پڑھتے، اور شیخ عبد الرحمٰن السدیس واحد قاری ایسے ہیں تقریباً ساری دنیا میں ان کو سنا گیا ہے. اور بھی قرآن ہیں، میں انکار نہیں کرتا، لیکن مقام رزق سب سے زیادہ انہوں نے پڑھا. اور جب انہوں نے پڑھا تو پوری اس وقت میڈیا دنیا میں آ چکا تھا، ان کی آوازیں سب سے زیادہ حدر میں یا تراویح میں یا نماز میں سب سے زیادہ سنی گئی. بالخصوص ہمارے کے پی کے میں، ہمارے پاکستان کے اندر کے پی کے لوگ اس مقام کو بہت ہی زیادہ پسند کرتے ہیں. اب ماشاءاللہ کیونکہ مقامات پر جدت آ گئی، اب ماشاءاللہ ساتوں مقامات لوگ سنتے ہیں اور پڑھتے ہیں. اچھا، مقام رزق، اس کا ترنم کیا ہے؟ دیکھو ہم فاتحہ پڑھتے ہیں، پھر آپ کو اس کا ترنم سمجھاؤں گا. الحمد لله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بس آپ نے یہ جو میں کرتا ہوں نا، اس کو نہ بھی ذہن میں رکھے، کوئی مسئلہ نہیں. سب سے اولین چیز، بعض حضرات مجھے اکثر واٹس ایپ پر مجھے پوچھتے ہیں آپ یہ کیسے کر لیتے ہیں، ہمیں نہیں کرنا آتا. بھائی اتنا آسان نہیں ہے یہ، ہم مقام کو اتنا پڑھیں اتنا پڑھیں اتنا پڑھیں اتنا پڑھیں اتنا پڑھیں، آپ کے رگ رگ میں وہ مقام آ جائے، آپ کے ذہن میں آ جائے. جب بھی آپ کو قرآن پاک یہاں سے کھول کے پڑھے رزق، یہاں سے کھول کے پڑھے رزق، یہاں سے آپ آسانی پڑھ سکو، پھر آپ یہ کام کر سکتے. سمجھ آ گئی؟ بس آپ نے اپنے ذہن میں فاتحہ بٹھانی، اس کے مطابق پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. اتار چڑھاؤ البتہ ذہن میں رکھنا ہے. الحمد للہ، لا لا لا، ٹھیک ہے. یہ اچھا نہیں ہے، قرآن پاک کے ساتھ ایسے کرنا اچھا نہیں ہے، سوچے میں نہیں کرتا. دنیا میں ہیں لوگ پڑھاتے ہیں اس طرح، اچھا نہیں، میں نہیں اچھا سمجھتا. الحمد للہ رب العالمین، دو پوائنٹ. الحمد للہ آگے، ہی رب العالمین، ہی رب العالمین. جی الحمد للہ، کدھر آ جاؤ آپ، کدھر آ جاؤ. دوبارہ
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. تین بار ذہن میں رکھنا ہے. الحمد لله ایک ہی رب العالمين. دو لمين. وقف کیسے کیا ہے؟ ہلا نہیں ہلا. الحمد لله رب العالمين. پڑھو بھائی. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. جي. الحمد لله رب العالمين. الرحمن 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 الرحيم. کیا پوائنٹ ہے؟ الرحمن الرحمن الرحیم. جی الرحمن الرحیم. الرحمن الرحیم. الرحمن الرحیم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. اس میں پوائنٹ کیا ہے؟ مالك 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 يوم الدين. مالك يوم الدين. سمجھ آیا؟ مالك نمبر ایک يوم الدين. میں نے آواز ہلائی ہے، آپ نہ ہلائیں. مالك يوم الدين. دونوں ٹھیک ہے، کوئی حدیث میں نہیں آیا اس کو اس طرح پڑھنا ہے، یاد رکھیں اس بات کو. لے جا بھائی. بسم اللہ. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. کچھ سمجھ آیا؟ تین آیت بہت ہے اس کا سبق ہے. دوبارہ کہتا ہوں، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحمن الرحيم. مالك مالك يوم الدين. جي. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. یہ آپ کے ایک سبق ہے، ٹھیک ہے؟ ریکارڈنگ بند کرو، ریکارڈنگ دوبارہ سے لگاؤ.